أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لأهله والصلاة على أهلها والسلام على من اتبع الهدى والسلام علينا وعلى جميع المؤمنين وجميع عباد الله الصالحين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلسلة گفتگو كلام أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على محمد. علم عرفان وإحسان، يا علم سير و سلوك، يا علم مناسك اور علم تصوف کے سلسلے میں. گزشتہ نشست میں حضرت کا ایک مختصر ارشاد، جو کہ مختصر ہونے کے باوجود بہت جامع ہے، ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں پیش کیا تھا، لیکن اس کا صرف ایک فقرہ کسی حد تک ترجمہ کر سکا، اس کی ترجمانی پیش کر سکا، ورنہ ابھی خود اس فقرے میں بہت مطالب ہیں. حضرت کا یہ ارشاد کہ لَأَنْسُبَنَّ الْإِسْلَامَ نِسْبَةً لَمْ يَنْسُبْهَا أَحَدٌ قَبْلِ، الاسلام هو التسلیم، والتسلیم هو اليقين، واليقين هو التصديق، والتصديق هو الإقرار، والإقرار هو الأداء، والأداء هو العمل. یہ جو چھ فقرے ہیں جو بہت سادہ سے نظر آتے ہیں، اور ایک سطر میں اردو میں ترجمہ جن کا کیا جا سکتا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اگر حقیقی معانی تک پہنچنا ہو، دیکھیں یہی فرق ہوتا ہے، معنی کہتے کسے، جو میں اکثر کہتا ہوں کہ معنی ڈکشنری میں نہیں ملتے، ڈکشنری میں تو مترادف الفاظ مل جاتے ہیں. اب اگر عربی اردو ڈکشنری دیکھ کر کوئی ان لفظوں کا ترجمہ کرے گا اردو میں، ایک سطر کا ترجمہ ہوگا، لیکن معانی ان فقروں میں معانی اتنے ہیں کہ صرف اس فقرے کی تشریح میں چھ جلدیں لکھی جا سکتی ہیں. یہ چھ فقرے اپنی شرح کے لیے چھ جلدیں چاہتے ہیں کم سے کم، کیونکہ آپ غور فرمائیں کہ الاسلام ہوا تسلیم. اسلام کے کیا معنی ہے؟ دین خدا کو قبول کرنا، لیکن فرما رہے ہیں کہ ہوا تسلیم، وہ دراصل قبول کرنا ایک فعل ہے، آپ نے سنا اور زبان سے دہرا دیا، اقرار کر لیا، کہہ دیا. کسی نے آپ سے کہا کہو اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبدہ و رسولہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے کہہ دیا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشهد ان محمدا عبده ورسوله. یہ کیا ہوا؟ ایک فقرہ زبان سے کہا، کانوں سے سنا، زبان سے کہا. فرماتے ہیں کہ الاسلام ہوا تسلیم، دراصل وہی سر بسر تسلیم ہو جانا ہے. یہ کیا آسان ہے؟ یہ ممکن کیسے ہے کہ انسان سر بسر تسلیم ہو جائے؟ اس میں انسان کی فکر، انسان کی قوت متخیلہ، خیال، انسان کی قوت عاقلہ، انسان کے حواس خمسہ ظاہریہ باطنیہ، انسان کا پورا وجود، انسان کا نفس، انسان کی روح، جب تک اپنے تمام عناصر و قوائے وجودیہ کے ساتھ انسان سر بسر تسلیم بارگاہ الہی نہ ہو جائے، اس وقت تک تحقق کیسے ہوگا یہ الاسلام و تسلیم؟ تو اس کے لیے کتنے مباحث سے گزرنا ہوگا،
اصلا اس چیز کی تشریح کے لیے کتنے مباحث سے گزرنا ہوگا. اور وجودی جو سیر ہے اس میں، جو سیر وجودی ہے، جو سفر وجودی ہے ذہن کا، دل کا، روح کا، نفس کا، جو سفر ہے سر بسر تسلیم ہو جانے کی منزل تک، یہ کیا آسان سفر ہے؟ اور اس معنی کی وضاحت کے لیے کتنے صفحات چاہیے؟ واضح ہو رہی ہے بات؟ لفظ ہٹا کے، عربی کا لفظ ہٹا کے اردو لفظ وہاں پہ رکھ کے ترجمہ کر دینا کافی ہے. سفر وجودی، اسی کو تو سیر کہتے ہیں. سیر و سلوک کے معنی کیا ہیں؟ یہ سیر وجودی ہے جو قدموں کے بل سے نہیں، سینے کے بل ہوتا ہے. بہرحال دوسرا فقرہ فرمایا ہے والتسلیم هو اليقین. آپ اگر اپسٹیمولوجی اور کوگنیٹو سائنسز کی روشنی میں گفتگو کریں تو معلوم ہوتا ہے کہ امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کسب علم سے لے کر فروغ علم تک، اور فروغ علم سے لے کر ثمرہ علم تک کا پورا سفر عرفانی و علمی اور سفر وجودی بیان فرما رہے ہیں. کسب علم کیسے ہوتا ہے؟ حواس سے، خمسہ ظاہریہ سے. تو آپ کسی سے ملے ہو، کسی نے آپ کے سامنے کہا، اسلام پیش کیا، آپ نے کانوں سے سنا اور زبان سے کہا اور اس کے بعد سر بسر تسلیم ہو گئے. یہ ایک مرحلہ طے کیا آپ نے. لیکن اس مرحلے میں کسب علم کے بعد دوسری کیا چیز تھی؟ دل میں، ذہن میں، آپ کے فؤاد میں، آپ کے قلب وجود میں، آپ کی ہستی کے قلب میں، صلب وجود میں، صمیم وجود میں یقین پیدا ہونا. حواس سے، خمسہ ظاہریہ کے ذریعے سے حاصل ہونے والی معلومات یقین کے درجے تک کب پہنچتی ہیں اور کیسے پہنچتی ہیں؟ پورا علم منطق آپ کے سامنے ہو، پوری حکمت. یعنی آپ جو کچھ دیکھ رہے ہیں دیکھتے ہی یقین کر لیتے ہیں، جو آپ سنتے ہیں سنتے ہی یقین کر لیتے ہیں، نہیں ہوتا نا ایسا. کبھی کبھی تو لمس کے بعد بھی یقین نہیں حاصل ہوتا، چونکہ یہ حواس سے خمسہ جو ہیں ان میں جو ایررز ہیں سائنس کے طلاب اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ منطق ارسطو کے مقابلے میں، ڈیڈکٹیو لاجک کے مقابلے میں، انڈکٹیو لاجک یا منطق استنباطی کے مقابلے میں منطق استقرائی والوں نے اعتراضات کیا کیا کیے ہیں، اور اپسٹیمولوجی کے میدان میں کہ ہمارے حواس خمسہ خطا کر سکتے ہیں. یعنی یہ محسوسات، یہ حواس خمسہ کے ذریعے سے جو ہم معلومات حاصل کرتے ہیں، یہ درجہ یقین تک کیسے پہنچتے ہیں؟ یہ معلومات علم خالص و علم ناب و علم حقیقی و علم یقین کیسے پیدا ہوتا ہے؟ علم الیقین کیسے پیدا ہوتا ہے؟ الاسلام هو التسلیم والتسلیم هو اليقین. ممکن نہیں ہے کہ انسان سر بسر تسلیم ہو جائے جب تک کہ یقین نہ ہو اس کے پاس. مفہوما و مصداقا، تسلیم غیر از یقین ہے، یقین غیر از تسلیم. مگر یہاں امام علیہ الصلوۃ والسلام اس فقرے میں حمل کر رہے ہیں، اسی لیے یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ ان چھ کے چھ فقروں میں قضیہ حملیہ ہر جگہ حقیقی انداز میں ہے. کہیں حقیقی ہے اور کہیں مجازی و ادعائی ہے، لیکن بہرحال یہ قضیہ حملیہ کے جتنے مراتب ہیں اس کو سامنے رکھنا ہوگا علمی اعتبار سے. التسلیم والتسلیم هو اليقین، سر بسر تسلیم ہو جانا دراصل یقین ہے. یہ یقین ہے جو انسان کو سر بسر تسلیم کراتا ہے.
وجب تك يقينه ممكن نياسا هنا. و پھر زندگی کے ہر شعبے میں سر بر سر تسلیم ہونا زندگی کے ہر شعبے میں کیسا عظیم یقین چاہیے. یعنی ذات حق سبحانہ و تعالی کے صفات اور اسماء پر کتنا یقین چاہیے. وہ جو علم کلام میں تمام تفصیلات ہیں یا علم عرفان نظری میں تمام تفصیلات ہیں صفات باری تعالی کی ہم جہت صفات جامع جمیع کمالات صفات جمالیہ صفات جلالیہ اور صفات کمالیہ سب کے سب ایک ذات میں اور ان تمام صفات کے ساتھ اس پر یقین رکھنا تب ہم تمام اپنے پورے وجود کے ساتھ سر بسر تسلیم ہو سکیں گے. تیسرا فقرہ ہے واليقين هو التصديق. والتصديق کیا ہے؟ دراصل یقین ہی تصدیق ہے. اور تصدیق یہ گویا حضرت نے یہاں پہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ حمل جو ہے على سبيل الحقيقة حمل اولی کہ یقین جسے آپ کہتے ہیں وہ دراصل تصدیق ہے. کوئی حقیقت معلوم ہوئی اور آپ نے اس حقیقت کی تصدیق کی. یہاں پر شرح طلب کیا بات ہے؟ تصدیق کے وسائل کیا ہیں؟ وہی وسائل ہیں یا اس سے ہٹ کر ہیں کچھ؟ وہی وسائل ہوں گے تو پھر تصدیق کیا ہوئی؟ اب پھر غور کیجئے کہ یہاں پر اپسٹیمولوجیکلی اور اونٹولوجیکلی وجودی اور علمی دونوں اعتبار سے کتنی وسیع بحث ہے. ایک چیز معلوم ہوئی آپ اس کی تصدیق کیسے کریں گے؟ جس طرح معلوم ہوئی اسی طرح اسی پہ بھروسہ کر کے تصدیق ہوگا ہوگی؟ تصدیق کے لیے کچھ اور چاہیے نا. تو وہ کیا کیا عناصر ہیں؟ دائرے اس مختصر وقت میں مشکل ہے ورنہ یہ کلام جو ہے پورا نہیں ہو پائے گا. تو یہ پیش نظر رہے کہ حقیقتاً یقین تصدیق ہے اور تصدیق یقین ہے لیکن دونوں میں صرف اعتباری فرق نہیں ہے فرق ہے اور وہ فرق علم معرفت اور علم الیقین ان علوم کے روشنی میں اس کو بیان کرنے کی ضرورت ہے اور در کو دریافت کرنے کی ضرورت ہے. والیقین هو التصدیق والتصدیق هو الاقرار. جب تصدیق آپ نے کر لی تو ظاہر ہے کہ یہی تصدیق اقرار کو جنم دیتی ہے. پہلی بار جب آپ نے کہا تھا اشہد ان لا الہ الا اللہ کسی نے کہا کہ آپ قبول کر لیجئے قبول کر لیجئے اس کے بعد جب آپ تصدیق کے بعد کہیں گے اشہد ان لا الہ الا اللہ تو دراصل تو شہادت وہ ہوگی. اصلی شہادت تو وہ ہوگی جو تصدیق کے بعد شہادت دے رہے ہوں آپ. یعنی گویا میں عرض کروں کہ اذان میں جو اشہد ان لا الہ الا اللہ کہتے ہیں وہ اور تشہد نماز میں جو اشہد ان لا الہ الا اللہ کہتے ہیں دونوں میں کتنا فرق ہے وجودی اعتبار سے اور علمی اور عرفانی اعتبار سے. وہ اور مقام ہے شہادت کا وہ اور مقام ہے شہادت کا جو نماز ہے نماز کے اختتام پہ تشہد نماز میں کہتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد وہ بہت بڑی منزل ہے. تشہد نماز ادا کرنا رٹی ہوئی نماز پڑھنا الگ ہے اور تشہد نماز ادا کرنا تو گویا میدان کربلا میں شہادت پیش کرنا ہے. اسی لیے عرفہ کی نماز جو ہوتی ہے وہ نماز چیزیں دیگر ہر شخص اپنی نماز پہ قیاس نہ کرے. والتصدیق هو الاقرار تصدیق کے بعد جو اقرار ہے اشہدو
اب وانا اشهد، میں شہادت دیتا ہوں، میں گواہی دیتا ہوں، اشہد اللہ الہ الا کہ کوئی نہیں ہے معبود. یعنی گویا آپ نے ایک ایک کو پرکھ لیا ہے، ایک ایک کو جانچ لیا ہے، ایک ایک کو دیکھ لیا ہے. معبود کے جھوٹے، معبود ہونے کے جھوٹے دعوے داروں کو آپ نے خوب پرکھ لیا ہے، اور اس کے بعد آپ نے، میں گواہی دیتا ہوں کوئی نہیں ہے معبود سوائے اسے ایک معبود کے، کہ جو معبود حقیقی ہے. اب کہتے ہیں والاقرار هو الاداء، یہ جو اقرار ہے پھر یہ اقرار لفظ کا اقرار تھوڑا، لفظی اقرار تھوڑی رہتا رہ جاتا ہے. وہ جو پہلے پڑھا تھا کلمہ وہ تھا زبانی اقرار، تصدیق کے بعد جو اقرار ہوتا ہے تو آپ کی آنکھیں بھی کلمہ پڑھ رہی ہوتی ہیں، آپ کی زبان بھی کلمہ پڑھ رہی ہوتی ہے، آپ کی پیشانی کلمہ پڑھ رہی ہوتی ہے، آپ کے وجود کا ذرہ ذرہ کلمہ پڑھ رہا ہوتا ہے، آپ کی روح کلمہ پڑھ رہی ہوتی ہے. یہ ہے ادا. اور جب اس طرح آپ اقرار اور اعتراف کریں گے تو پھر نتیجتاً پھر یہی جو ادا ہے وہ عین عمل ہو جائے گا، کہ آپ کا ہر عمل، صرف نماز نہیں، صرف کلمہ پڑھنا نہیں، آپ کا ہر عمل توحید حق صمدی کے اقرار اور یقین کے سانچے میں ڈھلا ہوا ہوگا. میں نے تیزی سے دو نشستوں میں یہ چھ فقرے بیان کر دیے، ترجمہ کر دیا، میری طبیعت سیر نہیں ہوئی. ابھی بہت سی باتیں یہاں کہی جا سکتی ہیں، میں عرض کر چکا ہوں کہ چھ فقروں کے لیے چھ جلد چاہیے، لیکن یہاں پر معتزلیوں نے کیا اس سے فائدہ اٹھایا، کلام سے کیا استنباط کیا، ابن ابی الحدید معتزلی نے اپنی شرح میں، دوسرے حضرات نے، ظاہر ہے کہ وہ انہوں نے جو فائدہ اٹھایا ہم اسے متفق نہیں ہیں. کلامی و فقہی اور عرفانی تینوں سطحوں پر اسلام کی تعریف و اسلام کے پھر آثار جو مترتب ہوتے ہیں وہ سامنے ہمیشہ رکھنے چاہیے، اور جب تک وہ سامنے نہیں رہیں گے تو انسان ایک معرفت کا طالب علم، ایک سیر و سلوک کی راہ میں قدم رکھنے والا کامیاب نہیں ہوگا. پروردگار عالم سے دعا ہے کہ حق سبحانہ و تعالی ہمیں آقا مولا الموحدین، امام العارفین، باب مدینۃ العلم، امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام، صلی علی محمد و آل محمد، کہ کلمات کی روشنی میں اسلام کو سمجھنے، توحید کو سمجھنے، قرآن کو سمجھنے، رسول کو پہچاننے، اور راستے کو روشن سے روشن تر طریقے سے دیکھ سکنے کی صلاحیت عطا فرمائے، اور ہمیں معرفت و سیر سلوک کی راہ میں آگے بڑھنے کے لیے توفیق کامل نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.